بسم الله الرحمن الرحيم. عمران خان صاحب اس قوم نے آپ کو کبھی مایوس نہیں کیا اور اس لیے کہ آپ نے کبھی اس قوم کو مایوس نہیں کیا. آپ کا یہ جذبہ, آپ کی یہ ہمت جو آپ اس حالت میں زخمی حالت میں یہاں تشریف لائے ہیں, آپ ہمارے لیے ہمارے بچوں کے لیے آئے, ہم آپ کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں پوری قوم کی طرف سے. آپ نے کہا کہ میں اس قوم کے لیے اپنی جان دے سکتا ہوں. خان صاحب آپ پلیز یہ ثابت نہ کریں, ہمیں آپ پہ اعتماد ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو لمبی زندگی عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ آپ کو لمبی زندگی عطا فرمائے, اور جو آپ کا خواب ہے حقیقی آزادی کا اس قوم کے لیے, آنے والی نسلوں کے لیے, اللہ تعالیٰ اس کی تعبیر ممکن فرمائے. آپ سب خواتین حضرات یہاں بچے ہیں, بزرگ ہیں, عورتیں ہیں, فیملیز کی ایک بہت بڑی تعداد ہے یہاں پہ, نوجوان ہیں, اللہ کے بعد آپ ان کی امید ہیں. خان صاحب آپ نے جہاں تک میری آواز جاری ہے ہاتھ اٹھا کر تالیوں کی گونج بتائیے کتنا پیار کرتے ہیں آپ عمران خان سے. عمران تیرے جان نثار, عمران تیرے جان نثار, اللہ کے فضل سے کون بچائے گا پاکستان, کون بچائے گا پاکستان. ہم لے کے رہیں گے, ہم لے کے رہیں گے, یہ حق ہمارا, یہ حق ہمارا. نعرہ نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. پاکستان کا مطلب کیا, تیرا میرا رشتہ کیا. خان صاحب آپ نے اس قوم کے خوف دور کر دیے ہیں, آپ نڈل لیڈر ہیں تو یہ قوم نڈر قوم ہے. آپ نے لا الہ الا اللہ کا جو مطلب اس قوم کو سمجھایا ہے وہ دلوں کے اندر سرایت کر گیا ہے, اور جس طرح سے عمران خان نے ایک وعدہ کیا تھا 1996 میں جب تحریک انصاف کی بنیاد ڈالی تو وعدہ کیا اپنی قوم سے کہ نہ عمران خان اللہ کے سوا کسی کے سامنے جھکیں گے اور نہ ہی اپنی قوم کو اللہ کے سوا کسی کے سامنے جھکنے دیں گے. ہاتھ اٹھا کر بتائے کہ کیا عمران خان نے یہ وعدہ پورا کیا. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پہ ماننے والا عمران خان جن کا جینا مرنا اس قوم کے لیے ہے, جن کا جینا مرنا پاکستان میں ہے, زخمی
حالات میں بھی آپ کو سب نے منع کیا کہ آپ کی زندگی کو خطرہ ہے آپ نے کہا اللہ نے موت کا ایک وقت متعین کیا ہوا ہے نہ ایک گھڑی آگے نہ پیچھے میں ڈروں گا نہیں میں اپنی قوم کے لیے نکل رہا ہوں اور میری قوم میرے لیے نکل رہی ہے خان صاحب آپ نے اپنا وعدہ پورا کیا اور اس قوم نے اپنا وعدہ پورا کیا تو حد نگاہ لوگ ہی لوگ ہیں آپ اپنے موبائل فون نکالیے لائکس آن کریں تاکہ آپ کے لیڈر دیکھ سکے کہاں تک لوگوں کی تعداد ہے نہ صرف جا سامنے بلکہ سٹیج کے پیچھے فیض آباد تک لوگ ہی لوگ ہیں لوگ ہی لوگ ہیں یا پلازوں میں یا سڑک کے نیچے تو برج کے نیچے لوگ ہی لوگ ہیں تو اس قوم یہ قوم بھی آپ کے لیے نکلی اور انشاءاللہ یہ جو ملاپ ہے عمران خان کا اور اس قوم کا یہ اپنی منزل پر حقیقی آزادی کی منزل پر پہنچے گا انشاءاللہ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو کامیاب و کامران کرے آغاز کرتے ہیں